عن النبي أبو هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات ولم يغزو ولم يحدث بنفسه مات على شعبة من النفاق. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو دنیا سے انتقال کر گیا نہ اس نے جہاد کیا اور نہ جہاد کا ارادہ کیا، وہ نفاق کی سلط پر مرا، نفاق کی شبر اس کی موت ہوئی.